स्मोक का आगाज़ लंदन से हुआ था। लोग 5 दिसंबर 1952 की सुबह उठे तो शहर गहरे स्याह धुएं में डूब चुका था। हाथ को हाथ सुझाई नहीं दे रहा था। हद्दे नज़र सिफर हो चुकी थी। गाड़ियाँ गाड़ियों को नज़र नहीं आ रही थीं। ट्रेन ड्राइवर पटरी नहीं देख पा रहे थे। पायलट्स को रनवे नज़र नहीं आ रहा था और बच्चे वालिदैन को और मियाँ बीवी एक दूसरे को दिखाई नहीं दे रहे थे। पूरा शहर धुंध में गुम था। शाम के वक्त पता चला ये धुंध नहीं, अजाब है। ये गाढ़ा स्याह धुआं है। ये धुआं अगले दिन 4000 लोगों की जान ले गया। लोग खांस खांस कर दम तोड़ने लगे। लंदन की समाजी ज़िंदगी रुक गई। ट्रैफिक बंद हो गई। ट्रेनें मुअत्तल हो गईं। फ़्लाइट्स मनसूख हो गईं। दफ्तरों और स्कूलों में छुट्टी हो गई। शॉपिंग सेंटर्स बंद हो गए और लोगों ने घरों से बाहर निकलना तर्क कर दिया। शहर में सन्नाटा था। ये सन्नाटा एम्बुलेंसेस की आवाज़ों से पंक्चर होता था। कब्रिस्तान भर चुके थे और अस्पतालों में मुर्दे और बीमार दोनों एक बेड पर पड़े थे। ये अजाब 5 दिन जारी रहा। 9 दिसंबर की रात बारिश शुरू हुई और फिज़ा आहिस्ता आहिस्ता धुल गई, लेकिन अमवात का सिलसिला जारी रहा। दिसंबर के आखिर तक लंदन के 12,000 लोग इंतकाल कर चुके थे, जबकि 1.5 लाख लोग दमे, अशोबे चश्म, टीबी और नर्वस ब्रेकडाउन का शिकार थे। माहौलियात के माहिरीन ने तहकीकात शुरू कर दी। पता चला 5 से 9 दिसंबर के दौरान लंदन की फ़िज़ा में रोज़ाना 1000 टन स्मोक पार्टिकल्स पैदा होते रहे। इनमें 140 टन हाइड्रोक्लोरिक एसिड, 14 टन फ्लोरीन कंपाउंड और 370 टन सल्फर डाइऑक्साइड शामिल होती थी। ये तमाम मादे सेहत के लिए इंतहाई मुज़र थे। माहिरीन ने सोचना शुरू किया, ये तमाम पार्टिकल्स आए कहाँ से थे। पता चला ये 750 साल की गलतियों का धुआं है। ये सिलसिला सन 1200 में शुरू हुआ था। 750 वर्षों में लंदन की आबादी में 10 गुना इजाफा हो गया। जंगल कट गए, नदियाँ और झीलें ख़त्म हो गईं, गांव देहात शहर में आ गए, खेत खलियानों की जगह हाउसिंग सोसाइटियाँ बन गईं। सनती इनकलाब आया, शहरों में हज़ारों फैक्ट्रियाँ लग गईं, बिजली ईजाद हुई, कोयले से चलने वाले पावर प्लांट लग गए, ट्रेन सर्विस शुरू हुई, ट्राम आई, गाड़ियाँ आईं, तामीरात शुरू हुईं। दूसरी जंगे अजीम ने भी धुआं उड़ाया और आखिर में लोग भी आलूदगी फैलाने लगे। चुनाचा लंदन की फ़िज़ा आलूदा होती चली गई। हवा में ऑक्सीजन कम हो गई। ये सिलसिला चलते चलते 1952 तक पहुंच गया। सर्दी शुरू हुई। लोगों ने अपनी अंगीठियों में कोयला जलाया। लाखों टन धुआं पैदा हुआ। ये धुआं 750 साल की आलूदगियों में मिक्सअप हुआ, दिसंबर की धुंध में मिला और गहरी दबीस और स्याह गैस में तब्दील हो गया। और ये गैस 5 दिन शहर के अंदर घूमती फिरती रही। माहिरीन ने इस धुंध को स्मोक और फॉग, 2 लफ्ज़ मिलाकर स्मोक का नाम दे दिया और लंदन के इस सान्हे को ग्रेट स्मोग ऑफ लंदन करार दिया। माहौलियात के माहिरीन ने स्मोक की तशख़ीस कर ली। अब इलाज की बारी थी। इलाज की जिम्मेदारी कंजर्वेटिव पार्टी के MP सर गेराल्ड डेविड ने ली। ये शरीफ ख़ानदान की तरह बिजनेसमैन और कारखानेदार थे। ये 1950 में सियासत में आए। ये ग्रेट स्मोग ऑफ लंदन के दिनों में हाउस ऑफ कॉमन्स के ताज़ा रुकन बने थे। ये उठे और लंदन की फ़िज़ा को साफ़ करने का प्लान बनाना शुरू कर दिया। ये माहिरीन के साथ मिलकर 4 साला मंसूबाबंदी करते रहे, यहाँ तक कि उन्होंने 1956 में क्लीन एयर एक्ट बना लिया। ये एक्ट हाउस ऑफ कॉमन्स में पेश हुआ और ऐवान ने 5 जुलाई 1956 को इसकी मंजूरी दे दी। ये एक्ट 6 बुनियादी इस्लाहात पर मुश्तमिल था। हुकूमत ने शहर के अंदर कोयले के इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दी। आवाम को फायर प्लेस के लिए मुतबादिल ज़राए फ़राहम करने का ऐलान कर दिया। हुकूमत ने 1 साल में ये ज़राए फ़राहम कर दिए। मॉडर्न हीटिंग सिस्टम इस एक्ट की पैदावार था। सर्दियों में बिजली भी सस्ती करने का फ़ैसला किया गया ताकि लोग बिजली के ज़रिए घर गर्म कर लें। हुकूमत ने शहर के अंदर फैक्ट्रियां बंद कर दी।
مالکان کو شہر سے دور مفت جگہ بھی فراہم کی گئی، ٹیکس میں گنجائش بھی اور فیکٹریاں شفٹ کرنے کے لیے قرضے بھی دیے گئے۔ بجلی کے تمام پلانٹس 2 برسوں میں لندن سے دور جنگلوں میں منتقل کر دیے گئے۔ لندن اور لندن کے اطراف میں درخت کاٹنا، زرعی زمینوں کے سٹیٹس میں تبدیلی اور گرین ایریاز کے خاتمے پر پابندی لگا دی گئی۔ ملکہ تک کو درخت کاٹنے سے قبل تحریری اجازت کا پابند بنا دیا گیا اور پبلک ٹرانسپورٹ میں اضافے، پرائیویٹ گاڑیوں کی حوصلہ شکنی اور پیٹرول کے معیار کو بلند کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ ہاؤس آف کامنز نے ان اصلاحات کی منظوری دے دی۔ حکومت نے کام شروع کیا اور ایکٹ کی منظوری کے صرف 4 سال بعد 1960 میں لندن کی فضا مکمل طور پر سموگ فری ہو گئی۔ یہ ایکٹ اس قدر مکمل اور سخت تھا کہ سر گیرالٹ ڈیوڈ کو خود اس کا نقصان اٹھانا پڑا۔ اس کی اپنی فیکٹریاں بھی لندن سے باہر منتقل ہوئیں۔ ہم اب گریٹ سموگ آف لندن سے گریٹ سموگ آف لاہور کی طرف آتے ہیں۔ پنجاب پچھلے 3 برسوں سے شدید سموگ کا شکار چلا آ رہا ہے۔ نومبر کے مہینے میں لاہور، بہاول نگر، پاک پتن، فیصل آباد اور ٹوبہ ٹیک سنگھ زہریلی دھند میں گم ہو جاتے ہیں۔ پنجاب اس بار بھی سموگ میں دفن ہے۔ ہماری فضا میں اگر 80 مائکرو گرام زہریلے مادے ہوں تو ہمارے پھیپھڑے انہیں برداشت کر جاتے ہیں، لیکن لاہور اور اس کے مضافات میں اس وقت آلودگی کی شرح 200 مائکرو گرام کیوبک میٹر ہے۔ ہم اگر فضا کا ٹیسٹ کریں تو ہمیں اس میں کاربن مونو آکسائڈ، سلفر اور نائٹروجن کی بھاری مقدار ملے گی۔ یہ تمام مادے زہر ہیں۔ لاہور کی فضا میں 300 سے 400 فٹ تک آکسیجن کی شدید کمی بھی ہے۔ یہ فضا کتنی مضر صحت ہے، آپ اس کا اندازہ سگریٹ سے لگا لیجئے۔ ہم اگر روزانہ 50 سگریٹ پئیں تو ہمارے پھیپھڑوں کو اتنا نقصان ہوگا جتنا لاہور کی فضا میں ایک دن سانس لینے سے ہو رہا ہے۔ بھارت ہم سے بھی بری صورتحال کا شکار ہے۔ بھارت میں 2012 میں سموگ کی وجہ سے 15 لاکھ لوگ مر گئے۔ لاہور میں بھی اس سال 4 لاکھ لوگ متاثر ہوئے ہیں۔ یہ لوگ 2028 کے دوران مر جائیں گے۔ یہ سموگ کہاں سے آ رہی ہے؟ یہ سوال بہت اہم ہے۔ اس کے 4 بڑے سورس ہیں۔ پہلا سورس بھارتی پنجاب کا شہر ہریانہ ہے۔ ہریانہ میں 10 سال میں چاول کی فصل میں 8 گنا اضافہ ہوا۔ ہریانہ کے کسان 1 اکتوبر کے آخر میں چاول کے پودے کے خشک ڈنڈل اور خالی سٹے جلاتے ہیں۔ بھارتی کسانوں نے اس سال 3 کروڑ 50 لاکھ ٹن ڈنڈل جلائے۔ ڈنڈلوں کے دھوئیں نے دہلی سے لے کر لاہور تک پورے پنجاب کی مت مار دی۔ دوسرا سورس لاہور کی فیکٹریاں۔ لاہور کی فیکٹریوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ یہ فیکٹریاں دھوئیں پیدا کر رہی ہیں۔ اور تیسرا سورس حکومت لاہور نے لاہور کے گرد و نواح میں درجن کے قریب بڑے پاور پلانٹس لگائے۔ بجلی کا ایشو ختم ہو گیا، لیکن فضا آلودہ ہو گئی۔ اور چوتھا سورس گاڑیاں ہیں۔ لاہور شہر میں 10 لاکھ گاڑیاں ہیں۔ ہمارے پیٹرول کا معیار انتہائی پست ہے، چنانچہ یہ گاڑیاں چلتا پھرتا سموگ ہیں۔ ان چاروں سورسز کے علاوہ بھی سورسز ہیں۔ لاہور میں ٹائروں کو جلا کر تاریں اور تیل حاصل کیا جاتا ہے۔ شہر میں ٹائر جلانے والے سینکڑوں احاطے ہیں اور سیالکوٹ ریجن میں بھی اس موسم میں مونجی کی باقیات جلائی جاتی ہیں۔ لاہور کی آبادی بھی پھیل رہی ہے۔ مضافات میں جنگل، کھیت اور کھلیان بھی ختم ہو رہے ہیں۔ لاہور تیزی سے سموگ میں ڈوبتا چلا جا رہا ہے۔ یہ ایک حقیقت ہے، ترقی کا جھنڈا لاشوں پر نہیں لگا کرتا۔ پنجاب اگر اس ترقی کے ہاتھوں بیمار ہو گیا یا لوگ اگر مرنا شروع ہو گئے تو یہ ذمہ داری بہرحال پنجاب حکومت پر جائے گی۔ چنانچہ ہماری درخواست ہے پنجاب حکومت فوری طور پر کلین پنجاب کمیشن بنائے، فضائی آلودگی کی وجوہات تلاش کرے، اصلاحات کرے، اسمبلی سے منظوری لے اور لاہور کو لندن کی اسپرٹ سے صاف کرنا شروع کر دے۔ لاہور اور اس کے گرد و نواح میں اصلی شجرکاری کرائے، فیکٹریاں باہر شفٹ کرائے، گاڑیوں کی تعداد کنٹرول کرے، گاڑی کے استعمال کی اجازت فیملی کے ساتھ
دیں۔ VIP کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے، ہر آدمی بائک استعمال کرے، پیٹرول کا معیار بہتر بنائے، کوڑا، ٹائر اور کوئلہ جلانے پر پابندی لگائے اور درخت کاٹنے کی سزا متعین کرے۔ حکومت کلین ایئر لندن ایکٹ سے بھی مدد لے سکتی ہے اور یہ بھوٹان ماڈل کو بھی اسٹڈی کر سکتی ہے۔ یہ بھارتی حکومت کے ساتھ مل کر دھان کی باقیات جلانے پر بھی پابندی لگا سکتی ہے اور یہ بچوں کے سلیبس میں ماحولیات کا مضمون بھی متعارف کرا سکتی ہے۔ یہ اقدامات ضروری ہیں، ورنہ دوسری صورت میں پنجاب بالخصوص لاہور ایک ترقی یافتہ قبرستان بن جائے گا۔ تعلیمی ادارے بند کرنا سموگ کا حل نہیں، بلکہ تعلیمی ادارے بند کرنے سے اس ملک کے نونہالوں کو ناقابل تلافی نقصان ہوگا، جو سموگ کے نقصانات سے کہیں بڑھ کر ہوگا۔